اب آگی میرے بھائیو وہ ٹروتھ ریویلنگ دسویں حدیث شعبان المعظم کے روزے کے حوالے سے, اور پرٹیکولرلی 15 شعبان المعظم کا جو روزہ ہے اس کے حوالے سے. اس کو شب برات کے ساتھ کوئی مکس نہ کرے, وہ 15ویں رات ہے, یہ 15واں دن ہے, وہ الگ چیز ہے, یہ الگ چیز ہے. کیونکہ جن لوگوں نے جنہوں کہنا روند مارنا ہوتا ہے نا, وہ کو گل کچھ دی کچھ بنا چھڑ دینے. تو میں پہلے کلیئر کر لوں, یہ شب برات کی بات نہیں ہو رہی, یہ 15 شعبان کے دن کے روزے کی بات ہو رہی ہے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں یہ حدیث موجود ہے. بخاری میں اس کا نمبر ہے 1983 اور مسلم میں 2751 اور مشکات میں اس کا نمبر ہے 2038. اور اس حدیث سے جو میں رزلٹ نکال رہا ہوں, یہ میرا تفرد نہیں ہے, اہل سنت ہی میں سے ایک اہل حدیث میں سے نکلا ہوا آف شوٹ ہے, جماعت المسلمین والے, ان کا بھی یہی موقف ہے. وہ بھی 15 شعبان کے روزے کو نہ صرف سنت بلکہ واجب سمجھتے ہیں. وہ دوسری ایکسٹریم پہ ہیں, میں ان کا بھی رد کر دوں گا. بہرحال وہ 15 شعبان کے روزے کو بخاری اور مسلم کی اس حدیث کے تحت سنت سمجھتے ہیں. سیدنا عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے یا کسی اور شخص سے یہ بات پوچھی. اب وہ تابعی کو یاد نہیں کہ انہی سے پوچھی تھی یا کسی اور صحابی سے. کیا پوچھا؟ اسنت من سرر شعبان, کیا تم نے شعبان, سرر شعبان, یہ سرر عربی میں دو معنوں میں استعمال ہوتا ہے, ایک تو یہ اردو میں بھی ہم سرے کے طور پہ بھی استعمال کرتے ہیں نا, شعبان کے سرے کا روزہ رکھا ہے, یا وہ سرا ہوگا پہلا عشرہ یا ہوگا تیسرا عشرہ, اور ایک جو سرر کا معنی ہے وہ درمیان اور بیچ بھی آتا ہے, کھوکھلی چیز, سینٹر کے لیے بھی سرر کا لفظ استعمال ہوتا ہے, اور یہ اپروپریٹ ٹرانسلیشن ہے کیونکہ اس کو سپورٹی ویک اور حدیث ہے جو میں انشاءاللہ آن کیمرہ بھی دکھا دوں گا انشاءاللہ. تو تم نے سرر شعبان یعنی شعبان کے بیچ کا روزہ رکھا ہے. تو انہوں نے عرض کیا, نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو آپ نے فرمایا, پھر جب تم رمضان کے روزے مکمل کر لو تو شوال کے اندر دو روزے رکھ لینا, یعنی یہ ایک روزہ چھوٹا ہے, اب اس کے بدلے دو روزے رکھ لینا. یہ ترغیب دلانے کے لیے, کوئی واجب نہیں, ترغیب دلانے کے لیے, یعنی وہ اس کے ایکویلنٹ دو روزے ہو جائیں گے. بعض لوگ اس طرف گئے کہ یہ جو بیچ والا شعبان ہے اس سے مراد ایام 20 کے تین روزے ہیں. بھائی اگر تین چھوڑے ہوتے تو اس کے بدلے چھ رکھوائے جاتے ہیں, یا کم از کم تین, تین کو کم کر کے تو آپ نے دو نہیں کروانے تھے, لوجیکلی تین کو تین تو رکھنا چاہیے تھا. تو اس سے مراد ایک ہی روزہ ہے 15 شعبان کا سینٹر کا, اور اس کے ایکویلنٹ پھر کہا گیا اگر وہ رہ جائے تو شوال میں دو روزے رکھ لو. یہ حدیث بخاری اور مسلم دونوں میں ہے. صحیح مسلم میں ایک اس کا طریق ہے جس نے بالکل یہ امبیگوٹی, جو ابہام ہے, وہ دور کر دیا. انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2745 ہے, یہ مشکات میں موجود نہیں ہے, مسلم میں ہے, اور اس میں سرر شعبان کی جگہ لفظ ہے سرتی ہذا الشہر. سرہ کہتے ہیں عربی میں ناف کو, ناف تقریباً جسم کے سینٹر میں ہوتی ہے, یہ آپ سمجھ لیں سینٹر آف گریویٹی ہے انسان کا, ناف, نیول ہم انگلش میں کہہ دیتے سے. تو یہ سرہ, وہ آتا ہے نا تحت السرہ اور فوق السرہ, ناف کے اوپر, ناف کے نیچے, اعلی سرہ. تو اس میں سرتی ہذا الشہر ہے. صحیح مسلم 2745. یہ حدیث میرے بھائیوں میں نے گھر میں نہیں بنائی, یہ میں سب سے زیادہ چونکہ مسئلہ اہل حدیث کو ہوگا, میں اہل حدیث کا ترجمہ ہی دکھانے لگا ہوں. صحیح مسلم شریف مکتبہ اسلامیہ کی چھپی ہوئی, علامہ وحید الزمان صاحب کا ترجمہ ہے, انٹرنیشنل نمبر کے مطابق یہ چھپی ہوئی ہے صحیح مسلم. اس میں آپ کو حدیث دکھا دیتا ہوں, اور اس کے اوپر امام نووی نے جو ہیڈنگز باندھی ہوئی ہیں, چونکہ مسلم کے باب امام نووی نے باندھے ہیں, المتوفا 676 ہجری, امام مسلم نے باب نہیں باندھے تھے, انہوں نے بھی اس حدیث کو لیا ہے کہ یہ شعبان کے بیچ میں جو روزہ آتا ہے اس سے ریلیٹڈ ہے, کنارے والا نہیں ہے. کنارے والی یہ حدیث جو ہے الگ ہے, وہ مسلم میں 2751 ہے اور بخاری میں 1983, لیکن وہ بھی پھر اس کی وجہ سے بیچ ہی مانا لیا جائے گا. جب تین معنی بن رہے ہیں تو وہ ہوگا جہاں پہ سرہ کے الفاظ ہیں. یہ حدیث دکھا دیں جی, 2745, یہ عربی بھی اور ساتھ اس کا ترجمہ بھی, یہ جہاں پہ میری انگلیاں ہیں اسی صرف پیج کو کور کرنا, ذرا بڑا کر کے نظر آئے. اور یہ سیم وہی حدیث ہے عمران بن حسین والی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ الگ سے کوئی حدیث نہیں, اور اس میں بھی وہی الفاظ ہیں کہ آپ نے پوچھا کیا تم نے اس مہینے کے سرہ میں روزہ
رکھا ہے, روزے بھی کہہ سکتے ہیں, روزہ بھی, دونوں طرف جاتا ہے, لیکن روزہ والا معاملہ درست ہے کیونکہ اس کے بدلے پھر کہا گیا کہ دو روزے رکھنے ہیں اگلے طریق کے اندر جو 2751 ہے. تو انہوں نے کہا نہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر شوال میں دو روزے رکھنا, اس میں تو یہ والے الفاظ نہیں ہیں سرر والے, لیکن اس میں سرہ والے ہیں, لیکن اس میں یہ موجود ہے جب تم افطار کرو تو دو روزے رکھنا, یعنی جب رمضان کی افطاریاں گزر جائیں تو شوال میں دو روزے. تو یہ سرہ کے الفاظ ہیں ناف کے سینٹر کے, اور یہ بالکل صحیح معنی بنتا ہے. اور اب سرر کا معنی شعبان کا آخری کنارہ تو ویسے نہیں لیا جا سکتا کیونکہ شعبان کے اینڈ پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مخصوص کر کے روزہ رکھنے سے منع فرمایا, کیونکہ پھر رمضان کا پروٹوکول ڈسٹرب ہو جائے گا. جیسا کہ صحیح مسلم میں آتا ہے کہ فرض نماز جہاں پہ پڑھی ہے وہاں پہ آپ سنتیں نہ پڑھیں بلکہ بکھر کے پڑھیں تاکہ وہ پروٹوکول ڈسٹرب نہ ہو. اسی طریقے سے رمضان کے پروٹوکول کو ڈسٹربنس سے بچانے کے لیے کہا گیا شعبان کے آخری عشرے میں جو 2-3 دن ہیں ان کے اندر آپ نے روزہ نہیں رکھنا. اور ایک اور حدیث ہے جو اس کو سپورٹیو ہے, جامعہ ترمذی اور سنن ابن ماجہ میں اور مشکات میں 1974, کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب شعبان کا نصف ہو جائے تو پھر اس کے بعد روزے مت رکھو. اس سے بھی یہ بات پتہ چل گئی کہ وہ سرر شعبان سے مراد صرف نصف ہی لیا جا سکتا ہے, آخری عشرہ نہیں لیا جا سکتا. البتہ ایک ایکسیپشن ہے جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے, مشکات میں 1973, وہ پچھلی تھی مشکات میں 1974, یہ 1973, کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں جو رمضان پائے وہ رمضان سے پہلے ایک یا دو دن جو ہے ان میں شعبان کا روزہ نہ رکھے, ہاں مگر یہ کہ جو شروع سے رکھتا چلا آ رہا ہو, یعنی جو پورا شعبان روزے رکھ رہا ہے اس کو اجازت ہے کہ وہ شعبان کے آخری دنوں میں بھی روزے رکھ سکتا ہے, لیکن کوئی مخصوص کر کے آخری دو دنوں کے روزے نہیں رکھے گا. اس حوالے سے یہ بات بالکل کلیئر ہو گئی. تو اب اس میں فائنل کنکلوژن یہ ہوا کہ ایام 20 کے کانٹیکسٹ میں 3 روزے شعبان کے اندر تو سنت ہیں, 13, 14 اور 15, اور اس میں بھی جو پرٹیکولرلی 15 شعبان کا روزہ ہے جو سرہ ہے سینٹر ہے اس کا, جو صحیح مسلم میں ہم نے حدیث پڑھ لی 2745, اس کے تحت وہ روزہ رکھا جائے گا. اور جماعت المسلمین والوں کی وجہ سے مجھے یہ چیز پہلی دفعہ ایکسپلور ہوئی, پھر میں نے خود بھی تحقیق کی, اور پھر جو حدیثیں ان کے علم میں بھی نہیں تھی وہ بھی میں نے ڈھونڈ لی. یہ سرہ کے الفاظ والی حدیث ان کے علم میں نہیں تھی, وہ سرر والی صرف لے کے آتے تھے, ہم نے اس میں ویلیو ایڈیشن کی ہے, سرہ والی حدیث بھی ڈھونڈ دی ہے الحمدللہ. تو لیکن وہ کہتے ہیں یہ واجب ہے, واجب نہیں ہے. واجب تو 10 محرم کا روزہ نہیں ہے جو فرض تھا, بخاری اور مسلم میں حدیث ہے کہ 10 محرم کا روزہ رمضان کی فرضیت سے پہلے ہر مسلمان پہ فرض تھا. جب رمضان کے روزے فرض ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم عام دیا کہ اب جس کی مرضی 10 محرم کا روزہ رکھے, جس کی مرضی نہ رکھے, اور وہ بھی پھر بعد میں کہا گیا 9 اور 10 2 ملا کے رکھنے, وہ الگ سے ایک ٹاپک ہے. تو جب 10 محرم کا روزہ جو رمضان سے پہلے فرض تھا اس کی فرضیت ختم ہو گئی رمضان کی وجہ سے, تو یہ 15 شعبان کا روزہ کیسے واجب یا فرض ہو سکتا ہے؟ بہر سنت ہے اور اس کی ترغیب دلائیں, اس کے اوپر مٹی ڈالی ہوئی تھی لوگوں نے, اور وہ فوراً فکر پڑ جاتی تھی نہیں جی وہ 15 شعبان کے روزے کی بات کریں گے تو لوگ شب برات منانا شروع کر دیں گے. یہ تو اسی طریقے سے ہے, صحیح مسلم میں حدیث ہے قبروں پہ جاؤ تاکہ آخرت کی یاد آئے, تو کوئی کہنے جی یہ مسلم کی یہ حدیث نہ بیان کریں, لوگ قبروں پہ جائیں گے تو قبروں سے مانگنا شروع کر دیں گے. یہ وہی چیز ہے کہ ناک میں مکھی بیٹھے تو ناک ہی کاٹ دو, بھائی مکھی کو اڑائیں آپ. تو یہ جو علماء کے فرقہ وارانہ تعصب پر مبنی رویے ہیں, اب آج تو زیر عطاب اہل حدیث علماء ہوئے ہیں, اس کے علاوہ بھی جو بریلوی دیوبندی ان کے اندر اس سے زیادہ خرابیاں پائی جاتی ہیں, اہل تشیع کے اندر اس سے زیادہ خرابیاں پائی جاتی ہیں. میں سب کو مطلب پرٹیکولر کر رہا ہوں, ظاہر ہے کہ بعض اوقات کسی ایک کا دن ہوتا ہے, آج چونکہ ان کا دن آیا ہوا ہے اور اس کے بعد اب بریلویوں والا معاملہ شروع ہو جائے گا. شب برات کے حوالے سے کوئی روایت بھی صحیح سند سے ثابت نہیں, البتہ ایک تابعی کا قول ہے میں وہ بیان کر دوں گا انشاءاللہ تعالی. تو یہ جو روزہ ہے اب 1438 ہجری جو یہ سال اب ہے ہجری اعتبار سے, اس میں جو شعبان المعظم 1438 ہجری کا جو 15 شعبان کا روزہ ہے وہ آ رہا ہے 12 مئی 2017 کو. آج 6 مئی 2017 ہے, 12 مئی 2017 جمعے کے دن, اور بخاری و مسلم میں حدیث موجود ہے, ابو داؤد میں ذرا وضاحت کے ساتھ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اکیلے جو ہے وہ جمعے کا روزہ اور اکیلا ہفتے کا روزہ رکھنے سے منع فرمایا, لیکن اسی مسلم کی حدیث میں الفاظ ہیں جو میں آگے چل کے وہ حدیث بیان بھی کر دوں گا.
کہ اگر یہ جو جمعے کا روزہ ہے یہ بیچ میں آ جائے یا کوئی خاص ایک مخصوص ٹائم کے اوپر آ جائے پھر وہ ایکسیپشن ہے. یعنی اگر 10 محرم آ جاتی ہے جمعے والے دن, یا اسی طریقے سے یوم عرفہ کا روزہ آ جاتا ہے جمعے والے دن, تو پھر اب یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ جمعے کا روزہ منع ہے تو یوم عرفہ کا بھی روزہ نہیں رکھیں گے, نہیں. یا ہفتے والے دن آ جائے تو روزہ رکھا جائے گا, البتہ بالکل مخصوص کر کے, جس طرح یہودیوں نے ہفتے کا دن کر لیا اور عیسائیوں نے اتوار کا دن, اس طریقے سے مخصوص کرنے کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا ہے. اور یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے 2684 اور مشکات میں ہے 2052 کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص شب جمعہ کو قیام کے لیے اور جمعے کے دن کو روزے کے لیے مخصوص نہ کر لے سوائے اس کے کہ تمہارے روزوں کے درمیان وہ آ جائے. اگر وہ کوئی ایسا معاملہ ہے جو علیحدہ سے فضیلت موجود ہے, یا آپ کنزیکٹو روزے رکھ رہے ہیں یا الگ سے فضیلت ہے, اس کی پھر ایکسیپشن ہے. اور بیسیکلی یہود و نصارہ کی مخالفت کے لیے بات کی گئی, لیکن افسوس امت صرف جمعے کی نماز ہی پڑھتی ہے اکثر, حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس طرح کے اس سے تم نہ بن جانا یہودیوں کی طرح اور عیسائیوں کی طرح, نعوذ باللہ من ذالک. تو 15 شعبان 1438 ہجری بمطابق 12 مئی 2017 اسلام آباد میں ختم سحری جو ہے وہ 3:30 ہے, اور آپ جہلم کا نکالنا ہے تو آپ 3 منٹ مائنس کر لیں, اور اسلام آباد میں افطار جو ہے وہ پورے 7 بجے ہے. یہ دارالسلام کا جو کیلنڈر ہے جو پرو مسلم سافٹ ویئر سے بھی آپ میچ کر لیں تو آپ کو یہی ٹائم ملے گا. 12 مئی 2017 کو 15 شعبان المعظم کا جو روزہ ہے رکھنا ہے انشاءاللہ تعالی, اور اس کی ترغیب بھی دلائیں, اور 13, 14, 15 تین رکھ لیں تو زیادہ بہتر ہے, بل 15 کا جو روزہ ہے وہ 12 مئی 2017 کو اسلام آباد میں 3:30 تو یہاں ہوگا 3:27 ختم سحری, اور افطار جو ہے وہ 7 بجے, اور یہاں پہ آپ 6:57 بن جائے گا جہلم میں. تو میں پھر کلیئر کر دوں کہ یہ 15 شعبان کے روزے کی بات کر رہا ہوں, شب برات کے روزے کی بات نہیں میں کر رہا, کہ دو الگ چیزیں ہیں, ان کو بالکل مکس نہ کریں. باقی پھر بھی کسی نے روند مارنا ہے تو اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے, ہم صرف بات کھول کر بیان کر سکتے ہیں, اس کے بعد اگر کوئی بیچ میں سے ایسی چیزیں نکالنا شروع کر دے تو اس کا پھر کوئی علاج نہیں ہے, وہ پھر پبلک خود فیصلہ کر لیتی ہے کہ یہ کون سی بات صحیح ہو رہی ہے اور کون سی غلط.